इतनी अहम पोस्ट है ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, सर उसे मामूली ना समझे। आप एक मतलब मैट्रिक पास या इंटर या ग्रेजुएशन जो किया हुआ शख्स है उसे आप साइंस एंड टेक्नोलॉजी का वजीर बना दें। अन्ना वंडे रोड़ियां ते मुड़ मुड़ अपने नूं चीखो चीख गंडेरियां तो तेरियां दो। ठीक है, वो तकर्री जो है वो इतनी अहम है कि आजकल की जो नौजवान जनरेशन है, जेनजी जिन्हें कहा जा रहा है, वो सारी उनसे रिलेटेड। चौधरी साहब आप वो फिर वही आ जाता है कि मैं तेरी मोहब्बत की इंतहा चाहता हूँ, मेरी सादगी देख मैं क्या चाहता हूँ। कैप्टन सफदर जो उनके शोहर हैं जी सर, उन्हें भी कभी आपने खबर नहीं सुनी होगी कि वो चीफ मिनिस्टर हाउस पंजाब के अंदर है या इस तरह की उनके साथ कहीं नजर आए हों। वो डिग्रियां दोनों जिसके लिए उन्हें मशीर मुकर्रर किया गया है उससे इनरेलेवेंट है ना। तो चौधरी साहब फिर भी उन्हें एहतियात बरतनी चाहिए थी, इसलिए कि ये कोई दूर का रिश्ता नहीं है, बहुत इंतहाई करीबी रिश्ता है जी, बिल्कुल इंतहाई करीबी रिश्ता है। यानी आप ये समझे बहनोई हैं उनके। कहा जा रहा है ना कि उनकी जो क्वालिफिकेशन है ना वो बेशक पढ़े लिखे हैं, उन्होंने सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में बाहर से डिग्री ली हुई है। आपका मिजाज कुछ मेरे बारे में बदला बदला लग रहा है, यानी हर सवाल ही आप फेंकने हैं वो खतरनाक किस्म का। अच्छा, शरीफ खानदान के अंदर ये चीज़ें सारी घूम रही हैं कि चचा मरियम नवाज साहबा के वहाँ चीफ प्राइम मिनिस्टर हैं, ये यहाँ चीफ मिनिस्टर हैं, अब डार साहब के जो हैं वो वहाँ पे आ गए हैं। नाजरीन ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਮੁਹਾਵਰਾ ਤੇ ਸੁਣਿਆ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਕਿ ਅੰਨਾ ਵੰਡੇ ਰੋੜੀਆਂ ਤੇ ਮੁੜ ਮੁੜ ਆਪਣਿਆਂ ਨੂੰ। पंजाब च एक बहुत वड्डी तकर्री हुई और वो तकर्री जो है वो इतनी अहम है कि आजकल की जो नौजवान जनरेशन है, जेनजी जिन्हें कहा जा रहा है, वो सारी उनसे रिलेटेड है। लेकिन उस तकर्री पर एक ऐसे साहब को लगा दिया गया है जो शायद उस पर फिट बैठते हैं या नहीं बैठते। ये बड़ा दिलचस्प जो है मौजू है और इस पर हम बड़ी दिलचस्प गुफ्तगू करेंगे, आपको बहुत से ऐसे हकायक से आगाह करेंगे जो इससे पहले बयान नहीं हुए। शाह जी ये तो मैंने मुहावरतन कह दिया था अन्ना वंडे रेड़ियाँ मुड़ मुड़ अपने नो, लेकिन वो आजकल एक तकर्री हुई है जनाब सेनेटर इसहाक डार साहब के साहबजादे जो हैं अली मुस्तफ़ा डार साहब, उनको वज़ीर आला पंजाब का मशीर बराए मसनूई ज़हानत मुकर्रर किया गया है। तो आप क्या समझते हैं कि अली डार साहब इसके लिए कोई मौजूद शख्सियत है? अच्छा जैसे पहले तो मैं आपको ये बताऊँ ना, आपने कहा ना कि वो अन्ना वंडे गंडेरियाँ अपने अपने, ठीक है, तो मेरे ख्याल में इसमें एक और मुहावरा गंडेरियों वाला ही अगर आप कह दे तो मैं अर्ज कर दूं, वो कहते हैं चीखो चीख गंडेरियां दो तेरियां दो मेरियां। ठीक है, तो बात ये आ जाती है कि मौजूदा जो रजीम चल रही है ना सर, तो वो ये जो मैंने कहा ना दो तेरियां दो मेरियां, चीखो चीख गंडेरियां, सर आप इस फार्मूले को अगर ज़हन में रखें ना और हमारे देखने वाले भी, तो उनको बड़ा कुछ समझ में आ सकता है। अब आपका ये सवाल है कि जनाब अली मुस्तफ़ा डार साहब जो हैं वो इस जो उनको ओहदा मिला है इसके लिए मौजू हैं या नहीं है? हाँ जी शाह जी, वो क्या कहा जा रहा है ना कि उनकी जो क्वालिफिकेशन है ना वो बेशक पढ़े लिखे हैं, उन्होंने सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में बाहर से डिग्री ली हुई है, यूके से डिग्री उनके पास ना 2 बड़ी यूनिवर्सिटियों की डिग्री है, लेकिन वो डिग्रियां दोनों जिसके लिए उन्हें मशीर मुकर्रर किया गया है उससे इनरेलेवेंट है ना। चौधरी साहब आप वो फिर वही आ जाता है कि मैं तेरी मोहब्बत की इंतहा चाहता हूँ, मेरी सादगी देख मैं क्या चाहता हूँ। नहीं आप यहाँ पे आप वो अहलियत देख रहे हैं, मतलब क्या कह रहे हैं कि वो जनाब ये अहलियत और जनाब पूरा मेरिट के ऊपर उतरे, ये कह रहे हैं ना आप? हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल। बड़ा औखा सवाल करता है, खुदा की करो, बड़ा औखा सवाल। सर बात ये आ जाती है कि जिस तरह आपने उनकी की, तो उन्होंने जनाब यूनिवर्सिटी ऑफ मैनचेस्टर इंस्टीट्यूट ऑफ जो है वहाँ से साइंस एंड टेक्नोलॉजी जी, वहाँ से उन्होंने जनाब माइक्रोसॉफ्ट इंजीनियरिंग के अंदर जो है वो डिग्री हासिल की हुई है और गुज़श्ता 20 साल से जो है वो रियल एस्टेट का काम कर रहे हैं। अच्छा ठीक है जी। रही आपकी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात कि जिसके लिए उनको मशीर मुकर्रर किया गया और ये वजीर के बराबर मेरे ख्याल में होता है। हाँ उनको, हाँ जी, सूबाई वजीर का दर्जा उन्हें दिया गया है। तो इस हिसाब से तो अगर आप देखें कि उन्होंने जो माइक्रोसॉफ्ट इंजीनियरिंग है या रियल एस्टेट का पिछले 20 साल में काम किया है, तो उसका कोई ताल्लुक वास्ता आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बराह रास्त नहीं है। हाँ जी, कतन बराह रास्त नहीं है। ठीक है, तो इस हिसाब से देखा जाए तो ये बिल्कुल उनकी जो मसद तजर्बा है, एक्सपीरियंस है, जहाँ जो उनकी एजुकेशन है उसके हिसाब से तो बिल्कुल मैच नहीं करता। अच्छा तो फिर इसको क्या कहेंगे, किस खाते में डालेंगे? अकरबा परवरी कहेंगे, इसको क्या कहेंगे? या इस तरह के बाकी जरूरी तो नहीं है जहाँ बाकी भी वजीर हैं वो भी ऐसे ही होते हैं जनाब, ये क्या आज आपका मिजाज कुछ मेरे बारे में बदला बदला लग रहा है, यानी हर सवाल ही आप फेंकने हैं वो खतरनाक किस्म का। अच्छा ठीक है,
تو لیکن اس سے پہلے میں آپ کے سوال جواب دینے سے پہلے ایک چیز اور عرض کر دوں کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں انہوں نے جب سے وہ چیف منسٹر بنی ہیں تو جیسے انہوں نے اپنی جو ٹرانسپیرنٹ پالیسی ہے نا وہ اس کو اتنا شفاف بڑا شفاف سٹرکٹ رکھا ہوا تھا انہوں نے. کیپٹن صفدر جو ان کے شوہر ہیں جی سر انہیں بھی کبھی آپ نے خبر نہیں سنی ہوگی کہ وہ چیف منسٹر ہاؤس پنجاب کے اندر ہے یا اس طرح کی ان کے ساتھ کہیں نظر آئے ہوں. ٹھیک ہے, تو انہوں نے اس لیے نہیں رکھا کہ کہیں ان کے اوپر بھی ایک زمانے کے اندر نواز لیگ نہیں جو وہ محترمہ بینظیر بھٹو شہید صاحب کے ساتھ آصف علی زرداری صاحب ہوتے تھے, تو اس حوالے سے کہ کہیں کوئی کرپشن کا الزام, کیونکہ میڈیا کھیلنے میں تو ظاہر ہے تحریک انصاف بہت آگے ہے, تو انہوں نے انہیں بھی نہیں رکھا. تو میرے خیال میں اس فیلڈ کے اندر بھی اس عہدے کے لیے بھی اگر وہ میرٹ پر بھی پورے اترتے, میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ اول تو ان کی جو ایجوکیشن ہے یا جو ان کا ایکسپیرینس ہے زندگی کا پچھلے وہ ریلیونٹ ہے ہی نہیں اس پوسٹ کے لیے. ٹھیک ہے, لیکن اگر فرض کرے ریلیونٹ ہوتا بھی تو جو صاحب پھر بھی انہیں احتیاط برتنی چاہیے تھی, اس لیے کہ یہ کوئی دور کا رشتہ نہیں ہے, بہت انتہائی قریبی رشتہ ہے. جی بالکل انتہائی قریبی رشتہ ہے, یعنی آپ یہ سمجھے بہنوئی ہیں ان کے. ہاں جی, اسحاق ڈار صاحب کے بیٹے ہیں نا سر, بہنوئی ہیں. یہ بھی ابھی پچھلے دنوں بڑا جب اس کی شادی تھی جنید صفدر کی, تو وہ ان کی بیگم جو میاں نواز شریف صاحب کی چھوٹی صاحبزادی ہیں اسما نواز, وہ اور ان کا بیٹا میرا خیال کوئی تھوڑا وہ جو ان کا بیٹا ہے چھوٹا ہے نا, وہ کوئی خاص بیماری کا شکار ہے بیچارہ بچہ جو ہے نا, وہ بڑا وائرل ہوا تھا اور اس حوالے سے بھی بڑا تھا. اب وہ تقرری ہو گئی ہے, یہ تو چلو خیر ذاتی بات تھی. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ جس طرح شریف خاندان کے اندر یہ چیزیں ساری گھوم رہی ہیں کہ چچا مریم نواز صاحبہ کے وہاں چیف پرائم منسٹر ہیں, یہ یہاں چیف منسٹر ہیں, اب ڈار صاحب کے جو ہیں وہ وہاں پہ آ گئے ہیں. یہ انتہائی قریبی بلکہ رشتہ داری بھی کیا مقصد سمجھے گھر کے فرد ہیں, تو ان سے ایک تو احتیاط برتنی چاہیے. اگر آپ کی اجازت ہو تو میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے حوالے سے ایک دو چار جملے اگر اجازت ہو تو میں عرض کر دوں کہ سر آپ یہ دیکھیں کہ تخلیق کار کتنا بڑا ہوتا ہے کہ 70 کی دہائی میں انہوں نے کہا کہ جب وہ بندہ فیوچر میں بھی جا سکتا ہے, سارا جا سکتا ہے, تو جو وہ ایک داستان گو بنا ہوتا ہے, تو جو داستان سن رہے ہوتے ہیں نا پروفیسر, وہ اسے کہتے ہیں کہ آپ کیا فیوچر کے اندر بھی گئے ہیں؟ اس نے کہا ہاں گیا ہوں. تو اس نے کہا فیوچر کے اندر دیکھو اتنی انسانیت ترقی کر رہی ہے, یہ mid 70s کی بات ہے. تو انہوں نے کہا کیا ہوگا؟ اس نے کہا پروفیسر یہ نہ پوچھیں. اس نے کہا نہیں آپ بتاؤ. اس نے کہا فیوچر کے اندر آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہو گئی جس سے مشینیں خود سوچنے کے قابل ہو گئی تھیں. تو انہوں نے پوری دنیا میں آپس میں رابطہ کیا اور کہا کہ جناب اگر ہم جو ہے انسانوں سے برتا رہیں ذہانت میں بھی ہر چیز میں بھی, تو ہم انسانوں کی غلامی کیوں قبول کریں. لہٰذا ایک زبردست قسم کی جنگ ہوئی اور انسانیت جو ہے انہوں نے انسانوں کو شکست دی. اور اب جو ہے میں نے فیوچر میں دیکھا ہے کہ اللہ معاف کرے کہ مشینیں حکمرانی کر رہی تھیں اور انسانوں کو ایز اے نشانی کہ اس زمین کے اوپر وہ مقصد ایک حکمرانی کیا کرتے تھے, انہوں نے مختلف باڑوں میں ننگ درا کے رکھا ہوا ہے. یہ فیوچر ہے. ہاں جی, جیسے آپ نے یہ کہانی بیان کی ہے, یہ اس سے میرا مقصد یہ تھا کہ اتنی اہم پوسٹ ہے یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس, سر اسے معمولی نہ سمجھے. ہاں جی, اس سے آپ کی آگے جنگوں کے اندر ہر طرح کے اندر سر جی اس کا کام لیا جائے گا. اچھا نہیں, جیسے آپ نے اتنی اہمیت اس کی بیان کی ہے اس شعبے کی آنے والے وقت کے لیے, تو کیا ایک ایسا بندہ جو نہ تو اس کی عملی تعلیم جو ہے وہ اس سے ریلیونٹ ہے, نہ اس کا جو تجربہ ہے, اور اس کا وہ کیا آنے والے وقت کے اس کے جو تقاضے ہیں اے آئی کے جتنے بڑھ رہے ہیں, ہر شعبے میں بڑھ رہی ہے, تو وہ کس طرح اس کو لے کے چل سکتا ہے, کس طرح وہ اس کو پورا کر سکتا ہے؟ نہیں تو سب نہیں ہو سکتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ یہی وجہ ہے نا کہ آپ ایک مقصد میٹرک پاس یا انٹر یا گریجویشن جو کیا ہوا شخص ہے اسے آپ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا وزیر بنا دیں تو سر وہ فلفل نہیں کر سکتا اپنی جو بھی ریکوائرمنٹ ہے اس پوسٹ کی. تو وہ کیوں؟ اس لیے کہ وہ جب جائے گا وہاں پہ تو وہ اسٹوڈنٹس کے اندر, تو وہ جو اسٹوڈنٹ اسے اگر کوشچننگ کریں گے وہ ان کے سامنے نہیں پورا آ سکتا. تو اسی طریقے سے یہ جس طرح میں نے آپ کو ایک واقعہ سنا ہے, انتہائی اہم پوسٹ ہے سر, انتہائی اہم. اس کے لیے بالکل ریلیونٹ شخص چاہیے ہوگا. اور سیکنڈلی میں پھر کہوں گا کہ مریم نواز صاحبہ جس طرح اتنی احتیاط اور ٹرانسپیرنٹ پالیسی رکھ رہی ہیں نا, تو یہاں بھی انہیں احتیاط کرنی چاہیے تھی. اب انہوں نے اگر یہ پوسٹ کی ہے تو میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ فیوچر کے اندر جو ہے نا وہ ہوں یا نہ ہوں, میں یہ نہیں کہتا, ان کی اہلیت کے اوپر بھی اور ان کے کام کے اوپر بھی بہت زیادہ جو ہے نا کوشچننگ ہوگی. دوستوں اور ساتھیوں, یہ تھے سید ذوالفقار علی شاہ جو اپنا تجزیہ پیش کر رہے تھے کہ علی مصطفیٰ ڈار خواہ کتنے بھی ذہین ہوں یا وہ فوراً کوالیفائڈ ہوں, لیکن بطور اے آئی
آئی کے وزیر کے طور پر وہ جو ان کو درجہ دیا گیا ہے، وہ کسی صورت بھی اس مجوز جو ان کو پیکج دیا گیا ہے، جو ان کو ذمہ داریاں دی گئی ہیں، وہ نبھانا ان کے لیے بہت مشکل ثابت ہوگا۔ اس سے کہیں بہتر ہوتا کہ مریم نواز صاحبہ جو اپنا ان کا ویژن ہے، جس طرح وہ صوبے کو چلا رہی ہیں کہ وہ ہمیشہ شفافیت پہ اور ہمیشہ خود احتسابی کی بات کرتی ہیں، تو وہ وہاں پہ اگر تقرری کرنی تھی تو وہ علی ڈار کے بجائے کسی ایسے شخص کی تقرری کرتی جس نے عالمی سطح پر اے آئی میں کوئی نہ کوئی ڈگری لی ہوتی، کوئی نہ کوئی کام کیا ہوتا اور کسی حد تک وہ تجربہ کار ہوتا، تو شاید اس کے نتائج بھی اور ہوتے اور پھر سیاسی سطح پر ان پر انگلیاں بھی نہ اٹھتی۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا اور اپنے گرد و نواح کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔